اس گرفتاری کی ہم شدید الفاظ میں مذمت بھی کرتے ہیں اور اس گرفتاری کے خلاف کل پشتون تحفظ مومنٹ پوری ملک میں پاکستان کے تمام شہروں میں کل ہم احتجاج کا اعلان بھی کریں گے اور دنیا کے تمام شہروں میں پوری دنیا میں ہم ہماری تنظیمیں جہاں جہاں بھی پشتون تحفظ مومنٹ کی موجود ہے دنیا کی جس ملک میں بھی ہماری تنظیمیں موجود ہیں کل ہم احتجاج ریکارڈ کریں گے اور اس احتجاج میں پر ہم آئندہ کا کے لائح عمل کا بھی اعلان کریں گے انیشیلی ہمارا آج یہ فیصلہ ہوا ہے ہم جتنے بھی ساتھی کہ ہم کل پاکستان کے تمام شہروں میں بھی اور دنیا کی جس جس شہر میں بھی ہمارے تنظیمیں موجود ہیں ہم وہاں پر اپنی احتجاج ریکارڈ کروائیں گے اور اس کے بعد کا جو لائح عمل ہوگا وہ اعلان کل ہم پھر اپنی ان احتجاج میں کریں گے ہم اپنے تمام ورکروں سے میں یہ اپیل کروں گا کہ ہمیشہ کی طرح پر امن رہے ہمارے بیانیے میں اتنی طاقت ہے ہمارے بیانیے میں اتنا زور ہے ہمارے سچ میں اتنی طاقت ہے ہمارے یہ جو عدم تشدد نون وائلنٹ سٹرگل جو ہے اس میں اتنی طاقت ہے کہ اس کو کسی اور بیساکی کی ضرورت نہیں ہے